سامعین و وقار حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ نعت پاک کے چند شعر ہیں، بطور خاص سماعت کریں۔ اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے، اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے، اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے، اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے، اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے، جس پہ ان کے پاؤں پڑ گئے وہ زمین آسمان ہے، جس پہ ان کے پاؤں پڑ گئے وہ زمین آسمان ہے۔ اور شعر بطور خاص سماعت کریں۔ اپنی آخرت کے واسطے کیوں کسی کے ہاتھ پر بکے، اپنی آخرت کے واسطے کیوں کسی کے ہاتھ پر بکے، اپنی آخرت کے واسطے کیوں کسی کے ہاتھ پر بکے، اپنی آخرت کے واسطے کیوں کسی کے ہاتھ پر بکے، تو جہاں میں سب سے معتبر مصطفیٰ کا خاندان ہے، دو جہاں میں سب سے معتبر مصطفیٰ کا خاندان ہے، اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے، اور علم پر غرور مت کرو وہ خطیب علم غیب ہے، علم پر غرور مت کرو وہ خطیب علم غیب ہے، علم پر غرور مت کرو وہ خطیب علم غیب ہے، علم پر غرور مت کرو وہ خطیب علم غیب ہے، میرے مصطفیٰ کے سامنے کائنات بے زبان ہے، میرے مصطفیٰ کے سامنے کائنات بے زبان ہے۔ اور شعر دیکھیں، بطور خاص سماعت کریں، بچل کے دیا رسول اللہ۔ جس کو فخر پارسائی ہے وہ کہاں رہیں گے حشر میں، جس کو فخر پارسائی ہے وہ کہاں رہیں گے حشر میں، جس کو فخر پارسائی ہے وہ کہاں رہیں گے حشر میں، دامن حبیب کی بریا آسیوں کا سائبان ہے، دامن حبیب کی بریا آسیوں کا سائبان ہے، اللہ اللہ ذات مصطفیٰ
کس قدر بلند شان ہے۔ اور آخری بند ہے بطور خاص سماعت کریں۔ جب گناہ گار روضائے مصطفیٰ کے آس پاس ہوں، جب گناہ گار روضائے مصطفیٰ کے آس پاس ہو، جب گناہ گار روضائے مصطفیٰ کے آس پاس ہو، ایسا لگتا ہے کہ زندگی رحمتوں کے گھر میں آنے ہے، ایسا لگتا ہے کہ زندگی رحمتوں کے گھر میں آنے ہے۔ اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان ہے۔ اور مکتے کا شعر دعا کے ساتھ سماعت کریں۔ ان کے ذکر پاک کے لیے سود بازیاں نہ کیجیے، ان کے ذکر پاک کے لیے سود بازیاں نہ کیجیے، ان کے ذکر پاک کے لیے سود بازیاں نہ کیجیے، ان کے ذکر پاک کے لیے سود بازیاں نہ کیجیے، اے شکیل ان کا ذکر تو قبر حشر کی امان ہے، اے شکیل ان کا ذکر تو قبر حشر کی امان ہے۔ اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس قدر بلند شان